جی میڈم السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، کیا حال ہے والو؟ جی اللہ کا شکر بالکل ٹھیک ٹھاک. وہ چنگی خبر دسو نا، آرڈر ہو گئے نا؟ نہیں ابھی تک نہیں ملے آرڈر. انہوں نے ارادہ کی ہے، میں ویسے پوچھ رہی ہوں. نہیں نہیں وہ تو سپریم کورٹ سے آرڈر ہونے ہیں، وہ تو ان شاء اللہ جیسے ہوں گے تو مل جائیں گے، ہمارے بندے بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر. اچھا وہ ڈاک ساتھ جاتی ہے نا جیسے بن کے وہ سائن کرتے ہیں اس پہ. اچھا اچھا اچھا، تو کورٹ ٹائم پہ تو نہیں کرتے نا، وہ تو کورٹ ٹائم کے بعد ہی کرتے ہیں. اچھا، کیونکہ خان صاحب کافی کنسرن تھے. اچھا میں نے کہا، میں نے کہا تو میں نے کہا جی میری خبر کے مطابق ابھی تک ان کو نہیں ملے. جی ابھی تک نہیں، وہ آ جائیں گے رات کو، ڈاک سائن ہو کے آ جاتی ہوتی ہے. آج ہماری رات خاموشی سے گزر جائے گی؟ میں ویسے پوچھوں گا. اللہ تعالیٰ خیر کرے، اللہ تعالیٰ کرم کرے. میں نے کہا مشکل سوال آپ کو ڈال دیا آتے ساری. اللہ تعالیٰ کرم کرے، اللہ کرم کرے گا اپنا. ٹھیک ہے.